آج کی ہمارے اس مجلس میں یا ہمارے اس عام اجتماع میں اور جلسہ عظیم میں حضرت الشیخ صفی الرحمن مبارک پوری مدظ اللہ العالی سیاح ستہ کے کتب کے تعارف کے موضوع پر مفصل خطاب فرمائیں گے۔ حضرت موصوف کسی تعارف کی محتاج ہستی نہیں ہے، الحمدللہ جہاں بین الاقوامی طور پہ ان کا تعارف ہے، جہاں ان کا دینی خدمات، اس کے ساتھ ساتھ فضیلت الشیخ کا سیاسی کردار بھی الحمدللہ بہت ہے، اور آج کے اس پرفتن دور میں فضیلت الشیخ پر آل انڈیا کی مرکزی جمعیت اہل حدیث کی ذمہ داری بحیثیت امیر ہونے کے ان کندھوں پر ہے، انتہائی مصروفیت کے وقت میں سے اوقات کے لمحات نکال کر ہماری اس دعوت پر ہند سے تشریف لائے ہیں، ہم ان کے دل کی اتھاہ گہرائیوں سے ممنون و مشکور ہیں۔ اب ہم فضیلت الشیخ سے درخواست پیش کرتے ہیں کہ جناب اپنے موضوع سیاح ستہ کی تعریف اور ان کا کردار یا اسلام ان کی کیا اہمیت ہے، اس موضوع پہ خطاب فرمائیں گے۔ شیخ کے درس کے بعد، خطاب کے بعد سوال و جواب کی نشست ہوگی اور اس کے بعد کھانے کا پروگرام ہوگا۔ آئندہ کے پروگرام سے شیخ کی ابتدا سے قبل عرض کیے دیتا ہوں کہ آئندہ 7 شعبان کو فضیلت الشیخ عبد المالک مجاہد جنرل ڈائریکٹر دارالسلام ریاض، وہ تشریف لا رہے ہیں، اور ان کے ساتھ جن کا خطاب ابھی سن رہے تھے فضیلت الشیخ حافظ خالد محمود کا جہنم کی راہ کے موضوع پہ خطاب ہوگا۔ اس کے بعد والا پروگرام 20, 21, 22 شعبان کو یعنی بدھ، جمعرات اور جمعہ کو تمام معروف سعودی عرب کے علماء اردو بولنے والے، ان کا یہاں حسب معمول 3 روزہ پروگرام ہوگا، اور اس کے بعد 17 رمضان کو انشاءاللہ یوم بدر کے موضوع پہ پروگرام ہوگا۔ اللہ سے دعا کر اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ اسلام کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اب دعوت دیتے ہیں فضیلت الشیخ صفی الرحمان مبارک پوری۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر ذلک خیر واحسن تاویلا۔ عزیزو اور بھائیو، آپ حضرات سے جس موضوع پر خطاب کرنا ہے، ابھی آپ نے مولانا عمر فاروق صاحب کی زبانی اس کی تفصیل سن لی، لیکن اس موضوع پر خطاب کرنے سے پہلے یہ بتا دینا ضروری ہے کہ اس دین میں احادیث کی حیثیت کیا ہے اور حدیث کی ضرورت کیوں ہے، اور اس کو قلم بند کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی اور کن حالات میں پیش آئی، تاکہ اس کے بعد آپ کو یہ بات مختصر طور پر بتائی جا سکے کہ کتب ستہ کیا ہیں اور ان کی اہمیت اور اس کا موضوع کیا ہے۔ اس سلسلے میں ہم سب سے پہلے اس طرف رجوع کرتے ہیں کہ ہمارے دین کی بنیاد کیا ہے، یا ہم کہاں سے اپنا دین حاصل کر سکتے ہیں۔ اس چیز کی طرف رجوع کرنے کے لیے ہمارے سامنے قرآن مجید کی بے شمار آیات ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے جگہ جگہ کہ اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو۔ اللہ کی اطاعت کیوں کی جائے؟
اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے قرآن مجید کے اندر ہی مختلف جگہ پر بیان کر دیا ہے. اللہ کی اطاعت اس لیے کی جائے گی کہ اللہ تعالیٰ ہی اس پوری کائنات کا خالق ہے, مالک ہے, رازق ہے, اور سب کچھ اسی کے قبضۂ قدرت میں ہے, اسی کے تصرف میں ہے. لہذا ظاہر بات ہے کہ حکم اسی کا چلے گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ لہ الخلق والامر, یہ بات یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو پیدا کیا ہے, لہذا اس کائنات میں حکم بھی اللہ تعالیٰ ہی کا چلے گا. یہ بالکل صاف اور واضح بات ہے. اللہ تعالیٰ کا حکم اس کائنات میں کس طرح چل رہا ہے اس کی دو صورتیں ہیں. ایک تو اس کائنات کی انتظامی شکل ہے جو اللہ تعالیٰ کے حکم کے تحت چل رہی ہے. روزانہ سورج ایک جگہ سے نکلتا ہے اور ایک جگہ پر جا کر کے ڈوب جاتا ہے. اس کے نکلنے کا وقت مقرر ہے, ڈوبنے کا وقت مقرر ہے, گزرنے کا راستہ مقرر ہے, خطہ اور نقطہ مقرر ہے. جب سے سورج نکلنا شروع ہوا ہے آج تک اس نظام میں ایک نقطے کا بھی کوئی فرق نہیں آیا ہے. اور لوگوں نے یہ بات معلوم کی ہے کہ سورج کی جو رفتار ہے اس رفتار کے حساب سے سال اور دن کس طرح بنتے ہیں اور کتنے لمبے اور کتنے چھوٹے بنتے ہیں اور کتنے سال میں کتنے دن کا فرق پڑتا ہے اور اس فرق کو کوئی کس طرح سے مٹایا جائے گا, اس میں منٹ اور سیکنڈ اور سیکنڈ کے مختلف حصوں کی مقدار کیا ہے, یہ ساری چیزیں انہوں نے سورج کا مطالعہ کرتے کرتے ضبط کر لی ہیں. اور ممکن ہے کہ مزید باریکی بھی آئندہ ضبط کی جائے. یہ پورا اللہ تعالیٰ کے قانون کے تحت چل رہا ہے. اس قانون میں کسی قسم کی مداخلت دنیا کی کوئی طاقت نہیں کر سکتی ہے. جس طرح سے یہ قانون چل رہا ہے چلتا جائے گا. اسی طریقے سے اس دنیا کے جتنے انتظامی معاملات ہیں اس کائنات کے, ان سب کی صورتحال یہی ہے اور وہ سب اسی انداز پر چلتے ہیں. اس میں کسی قسم کی کسی کی کوئی مداخلت نہیں ہوتی ہے. اسی کو ہم کہتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کا تکوینی حکم ہے, اس کا قانون اور اس کا نظام ہے جس کے تحت یہ کام ہو رہا ہے. تو ایک حکم تو اللہ تعالیٰ کا یہ ہے جس کے بارے میں کسی شخص کے لیے مجادلے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا ایک اور حکم بھی ہے, اور وہ حکم کیا ہے؟ شریعت کی پابندی. اس نے انسان کے لیے خاص شریعت مقرر کی ہے اور اس کو اس کا پابند بنایا ہے. اس حکم کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ اختیار دے رکھا ہے کہ اپنی آزاد مرضی سے جی چاہے تو اس کو بجا لائے اور اللہ تعالیٰ کے انعام کا مستحق ہو, اور جی چاہے تو اس کو نہ بجا لائے, اس کی مخالفت کرے اور اللہ تعالیٰ کے عذاب کا مستحق ہو. یہ دونوں چیزیں اللہ تعالیٰ نے انسان کے سامنے رکھ دی ہیں. اللہ نے حکم دیا ہے کہ صرف اسی کی عبادت کرو. انسان بسا اوقات صرف اسی کی عبادت کرتا ہے اور مسلمان کہلاتا ہے اور اللہ کے انعام کا مستحق ہوتا ہے, اور بسا اوقات اس کی ہی عبادت نہیں کرتا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ دوسروں کی عبادت کرنے لگتا ہے اور مشرک ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے قطعی عذاب کا مستحق ہو جاتا ہے. تو ایک حکم یہ بھی ہے کہ جس کو انسان چاہے تو بجا لائے اور چاہے تو نہ بجا لائے. یہ حکم بھی اللہ تعالیٰ ہی کے ساتھ خاص ہے, کسی اور کو اس حکم کے دینے کا بھی اختیار نہیں ہے. آپ قرآن مجید پڑھ کے دیکھیے, ان الحکم الا للہ امر اللہ تعبدو الا ایہ, کہ حکم دینا محض اللہ کا کام ہے, یہ محض اللہ کا حق ہے, اور اس نے یہ حکم دیا ہے کہ اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو. تو یہاں یہ دوسرے قسم کا جو حکم ہے یعنی شرعی حکم جو انسانوں پر لاگو ہوتا ہے, اس کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ حکم بھی محض اللہ تعالیٰ کے لیے ہے, کسی اور کے لیے نہیں ہے. تو دونوں قسم کا حکم, یہ جو کائناتی حکم ہے یہ بھی اللہ کے ساتھ خاص ہے, اور یہ جو شرعی حکم ہے یہ بھی اللہ کے ساتھ خاص ہے. شرعی حکم کے سلسلے میں یہ حکم تو اللہ کے ساتھ خاص ہے, لیکن یہ حکم انسان تک کیسے پہنچے اس کے لیے مختلف تدبیریں ہو سکتی تھیں, لیکن ان میں سے جو تدبیر انسان کی پیدائش اور اس کی خلقت کے موافق ہے اللہ تعالیٰ نے اسی تدبیر کو رکھا, اور باقی لغو تدبیریں جتنی تھیں ان کو اللہ تعالیٰ نے نہیں اختیار کیا ہے. صاحب ایک صورت یہ بھی ہو سکتی تھی